जिसे लोग के दा
خدا نے حجابات سارے ہٹا کر جسے روز عاشورا بھیجی سلامی، اگر اس کا بیٹا نہ کربلا میں آتا تو پھر اس کی وحدت میں رہ جاتی خامی، وہ جس کے پسر کو خدا کہہ رہا ہے کہ تو لا الہ ہے وہ سورہ ماں ہے، جو روح وفا ہے وہ سورہ ماں ہے۔ ولایت کا مرکز ہے آنگن علی کا، تو اس گھر میں جو ہے وہ مکمل علی ہے، ہو سجاد و باکر یا نو محمد، ہو اکبر یا غازی یہ سارے علی ہیں، مگر